السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کافی ماشاء اللہ اچھا ہے. وینٹیلیشن پورا کھلا ہوا ہے. بھائی آ جاؤ ادھر, آ جاؤ. آ گیا میں کچن تک, آ گیا. پرسنل پانی بھی ہے خود کا, اور بلڈنگ کا دو ٹائم پانی ہے. آ جاؤ بھائی. فرسٹ فلور بلڈ اپ 630, کارپیٹ 500 ہے, 32 لاکھ نیگوشیبل. جے پی بلڈنگ گرام پنچایت, ڈی سی بی بینک اپوزٹ قادری کالونی, فرسٹ فلور.